شريف لا كنت بالا عمران خان کے لیے اپنے کپتان کے لیے ثبوت ہے پاکستان کے لیے وہ ڈٹ سکتا ہے امریکہ کے آگے وہ ڈٹ سکتا ہے امریکہ کے آگے he can stand firm in front of America ضرورت تو پاکستان کی ہے he is inevitable for Pakistan بہت دیکھے ہیں ابن الوقت لیڈر بہت دیکھے ہیں ابن الوقت لیڈر we have seen so many opportunist leaders ضرورت اب ہمیں عمران کی ہے we need عمران خان now